خیر، السلام علیکم اینڈ اے ویری گڈ مارننگ جناب. آج کے دن کی بات کریں، آج جمعہ رات ہے، مارچ کی 16 تاریخ اور سال روا کا 75واں دن. ہر دن کی طرح، ہر صبح کی طرح، آج بھی ہمارے لبوں پر آپ کے لیے یہی دعا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آج کے پروگرام میں بھی رہیے گا ہر دن کی طرح ہمارے ساتھ برابر 9 بجے تک. ایک مہمان شخصیت سے بھی آج آپ کی ملاقات کرانے جا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ موسم سے متعلق جانکاری بھی آپ کو دے دیں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ سری نگر جموں قومی شاہراہ کا کیا حال ہے، آج کہاں سے کہاں کے لیے ٹریفک چلے گا. یہ سب کچھ ذرا دیر بعد. آغاز میں آپ کو بتا دوں کہ آج کے پروگرام میں آپ کے ساتھ رہوں گا میں اظہر حاجنی، اور میرا ساتھ نبھائیں گے وحید الحادیہ. السلام علیکم ناظرین، پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے حصے تہندس خدمت مند حاضر. ناظرین امید کران کہ تھی سری اسو ٹھیک پاٹ تو تھی سری اسو صحت مند. تو ناظرین صحت مند روزن خاطر ضروری زی تھو پن پانو خیال، پنس کھین چینس پہ دمو توجہ، پراپر ایکسرسائز کرو، بی تھو پن اند پوک صاف، کیاز کہ اگر اند پوک صاف روز اس روزو بیماری نش سے دور. ناظرین خاص کر یل اس بچن ہند صحت کت کر بچن کن پہ زیادہ پہ خیال تھا، تاز سانی سوسائٹی ہند سانی معاشرک فیوچر آسان بچن، ہے نا سر؟ اور اگر ہم آج دیکھیں نا سر، ہر کانہہ پیرنٹس ونکس کوشش کران کہ ساری کھت بیسٹ دی سو پنس بچس، اور فرض بھی ہے ان کا کہ بچے کو اچھی طرح سے پالنا ہے، نشو نما تم سن اصل پہ کریں، مگر ات مزہ یہ تھوڑا سا پتھ گسان کہ سن کھین چین ات پہ تھوڑا توجہ دن ضروری. بہت ضرورت ہے اس بات کی، حالانکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج کل کے دور میں ہم سب اپنی اپنی زندگیوں میں بہت مصروف ہو چکے ہیں، اور خاص کر ورکنگ پیرنٹس کے لیے بڑا معاملہ یہ ہو جاتا ہے کہ بچوں کا کیسے خیال رکھیں. دن بھر آفس میں شام کے وقت کافی تھکے ہوتے ہیں، اور اس پر جو مدرس ہوتی ہے ان کو بچوں کے لیے کھانا بنانا ہوتا ہے، پورے کنبے کے لیے کھانا بنانا ہوتا ہے، فادر بھی تھکا ہوتا ہے. تو اور اس کے بعد جو بہت بڑا معاملہ ہے وہ سوشل میڈیا کی وجہ سے، ویسے ہی ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا ہے، سب لگے ہوتے ہیں اپنے موبائل فون پہ. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ بچے جو توجہ ڈیزرو کرتے ہیں، والدین کی توجہ، وہ توجہ انہیں ملنی چاہیے، اور ہمیں اپنی مصروف زندگیوں میں سے وقت نکالنا چاہیے. کبھی کبھار اپنے بچوں کو سیر سپاٹے کے لیے بھی ہم لے سکتے ہیں، کبھی کبھار ان کو ان کے ریلیٹیوز کے گھر بھی لے چلیں آپ، تو وہ اچھا فیل کریں گے. اور ہمارے جو ننھے منے دوست ہیں ان کے حق میں ہم بات کر رہے ہیں، تو آپ اچھا محسوس کر رہے ہوں گے. تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے جو یہ خوبصورت چہرے، کھلکھلاتے چہرے، آپ ہمیشہ ہنستے رہے، مسکراتے رہے، اور یہ بھی کہیں گے اپنے ننھے دوستوں سے گھر میں جو ممی بنا کے دی اپنے ہاتھ سے وہی کھایا کرے. بالکل اچھی بات کی طرف انہوں نے ہماری توجہ مبذول کرائی ہے ہادیہ نے، کہ آج کل بچے بہت زیادہ جنک فوڈ کا استعمال کرتے ہیں، چپس کھاتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا، تو اس کے مضر اثرات ہی ہے آپ کے صحت پر. اچھی بات انہوں نے کہی کہ جو آپ کی مما بہت پیار سے مارننگ میں جاگتی ہے، آپ سے پہلے جاگتی ہے، اور آپ کے لیے ٹفن تیار کرتی ہے، آپ کے لیے اچھی اچھی چیزیں تیار کرتی ہے، تو وہ چیزیں آپ کھائیں، اپنے دوستوں کو بھی کھلائیں، اور انجوائے کریں، صحت مند رہیں، اور یہ پروگرام بھی دیکھا کریں، کیونکہ اس پروگرام میں بچوں کے لیے بھی کچھ نہ کچھ ہوتا ہی ہے. اور ہمارے جو بہت اچھے مہمانان ہمارے ساتھ ہوتے ہیں پروگرام میں، وہ بچوں تک اچھے اچھے مشورے بھی پہنچاتے ہیں، اچھی اچھی نصیحتیں بھی پہنچاتے ہیں، اور ہم یہی امید اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کریں گے، اور آپ سے یہی امید رکھیں گے کہ آپ ہمیشہ صحت مند رہیں، اور آپ اچھے سے پڑھیں لکھیں، اپنے والدین کا نام روشن کریں، اس وادی کا نام روشن کریں، اس ملک کا نام روشن کریں. خیر، بچوں کے حوالے سے کچھ باتیں ہوئی، اور اب آپ انتظار میں ہوں گے کہ موسم کے حوالے سے کیا کچھ جانکاری ہم آپ تک پہنچائیں گے. ہم آپ کو بتانا چاہیں گے کہ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق وادی میں آج گرج چمک کے ساتھ بارشیں ہونے کا امکان ہے. اور اگر ہم جموں کی بات کریں، جموں میں عام طور پر مطلع ابر آلود رہے گا، اور لے لداخ میں بھی جزوی طور مطلع ابر آلود رہے گا. درجہ حرارت کی بات کریں، سری نگر میں 13 ڈگری سیلسیس کے آس پاس، جموں میں 21 ڈگری سیلسیس کے آس پاس، اور لہ لداخ میں 5 ڈگری سیلسیس کے آس پاس آج دن کا درجہ حرارت رہے گا. یہ کہنا ہے محکمہ موسمیات کا. اور اب آپ کو بتا دیں ہم کہ سری نگر جموں قومی شاہراہ پر تقریباً 7 دنوں تک ٹریفک معطل رہا، تاہم جو درماندہ گاڑیاں تھیں انہیں کل چلنے کی اجازت دی گئی، اور بالآخر آج گاڑیوں کو سری نگر سے جموں چلنے کی اجازت دی جائے گی. تاہم کسی بھی گاڑی کو مخالف سمت میں چلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اور رختے سفر باندھنے سے قبل ہماری آپ سے گزارش ہوگی کہ آپ ٹریفک کنٹرول روم سری نگر اور ٹریفک کنٹرول روم جموں سے ضرور رابطہ قائم کریں. یوں تو ہم پروگرام کا آغاز موسیقی سے کرتے ہیں، کش بس سے اس پروگرام کا آغاز کران، تو کش شاعری ہند حوال یل اس کت کران چھ اشواریہ تیت عظیم ادیب شاعر دانشور یم اس نش چھن گئی، مگر تہند کنٹریبیوشن روز ہمیشہ زند. اتھی ہی عظیم شاعر، قلم کار دانشور نقاد،
پروفیسر غلام نبی فراق. فراق صاحب گئے اسہ نش چھنہ پرس سدہمہ ڈسمبر مگر تہند کنٹربیوشن روز ہمیشہ موجود تو تم روزن ہمیشہ تہند طالب علم تہ یاد کران تو کشرس ادبس ست شاعری ست وابستہ یم تہ ادیب چھ شاعر چھ یا پور کشر قوم چھ تہند مرہون منت اس خدمت تمو کشر زبان ہز کر. دور درشن سری نگر نے اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے پروفیسر غلام نبی فراق کی زندگی اور کارناموں پر مبنی ایک دستاویزی فلم تیار کی اور کل اسی اسٹیڈیو میں مدعو حاضرین کے سامنے اس فلم کی سکریننگ ہوئی اور اس فلم کو کافی پسند کیا لوگوں نے. اس فلم کو بھی ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے, ضرور پیش کریں گے, اور ڈی ڈی کشر سے یہ فلم بھی آپ دیکھ پائیں گے. لیکن جو کل تقریب منعقد ہوئی, جو کل سکریننگ ہوئی اس فلم کی مدعو حاضرین کے سامنے, اس پر مبنی ایک چھوٹی سی رپورٹ ہم آپ کی خدمت میں پہنچائیں گے. یہ دیکھیے اور واپس آ کر آج کے مہمان سے کریں گے ملاقات. بحثیت اخ پبلک سروس براڈکاسٹر رود دور درشن پنہ زائن پہ یت کس تہذیبس تمدنس تو زبان پنہ آئی سجاوان تو رچ کر کریٹ چیح استن یا خوشگوار سمے دور درشن رود واد بند پٹ پن خوشگوار فریض انجام دیوان. سدہ دسمبر زساس شرح دراو اخ پائی بوڑ شاعر جناب غلام نبی فراق یہ دنیا ترویت مگر پت کن ترون اخ بہترین شعر روایت امہ باغ برس شاعری روایت سند دامن واریہ وسیع. دور درشن سری نگرن کر اخ کوشش زی روایت گس ین واجن پوی خاطر کن جائے محفوظ روزن. تتھ پیش نظر بنو دور درشن سری نگرن امس پائی بڑس شاعرس پہ اخ فلم سدا تو سمندر. ات فلم آئی رات یعنی 15 مارچ 2017 دور درشن کس سٹیڈیوز مز کشیر ہندن ادیبن شاعرن نقادن تو سوچکن آگرن بروہ کنی نمائش کر. آز یوس فلم یت گوڈنک پھر تہ بروہ کنی سکرین ای کر سہ امی سلسلک اخ آغاز تو یہ امید تھو ان والن دہن مز کرو اس پنس ثقافتس تہذیبس زبان ست وابستہ نمائندن نمائند شخصیات ہند حوالہ کوشش ان والن نسلن ہند خاطر آس تہند تم عکس درشت محفوظ امن ہز تلاش تمن ان والن دہن مز آس. مہمان ہند استقبال کران وون دور درشن سری نگرک ہیڈ آف پروگرامس جناب غلام الدین طاہر صاحبن زیش یم ادارک فرض زیتھن گنماتن یتھن موضوعن پٹھ پن فنی تو تکنیکی صلاحیت بروئی کار انت دی تمن شاہکارن زنم یم سنس آرکائیوس ہریر کر. یہ چھ دوئی رنگ خدا سوال تہند یور تشریف آور سپدن سانہ خاطر باعث افتخار تہ گو یہ کہ تہ اونو یور تشریف اس بڑے حوصلے ام ست. دویم حساب چھ اس شخصیت کے تعلق سے چند یادیں جو آپ کے سامنے اس وقت اس فلم کے ذریعے ہم نے کوشش کی ہے کہ عکس بند کر کے کچھ چیزیں سامنے لائیں. اس شخصیت کی دین کشمیری ادب کو, ثقافت کو, شاعری کو, اس حوالے سے جو بھی ہم نے دستاویز ایک تیار کی ہے مختصر سی کوشش ہے ازچ کوشش سن امہ رنگ تھوڑا سا منفرد اکہ حساب سہ گو یہ کہ اس بنو یہ پروگرام سکرینس پہ ہو اس پروگرام تم وات عام ناظرین تام لچھ بدو تو کرور بدو وچ تم پروگرام. یہ پروگرام اس کوشش کران تھوڑا سا الگ ام رنگ تھوڑا سا روایت ڈلت یہ تمہ سکریننگ کر اس امک اہتمام سہ گو تہذ کن حدس تام تہذ رائے تہو ان شاء اللہ حاصل کرت ات متعلق تو یہ سپد سانہ خاطر اخ بت وت ثابت. تہ ون یور تشریف یہ تہذ عنایت واقعی دلی طور سے اس مسرت سپدان یہ سانہ خطر بڑ بار حوصلہ افزائی. وسلام. ام پتہ آئی فلم ہز نمائش کر سدا. یہ لر یہ جنگل چھجر کو ہوا نوا گنگا سواب سدا تو سمندر تھجا شہر استا
تصور رز وچو بامرا یت جگرس چوس گتن شام چای خور گتن کا لاگنا یس کا سیریس نیندر پینا یتھے کن کائناتس سو دوہ چھم نظر تل کس تام دوہ گئی دپان اوسس وموس ویل شام واتو ومیزن ناو شامک اوس رزوان کران دل اوس دب دب شام برونٹھی عمر اسم یہی نمت سنمت یمن ورین یہی گئی دون گرندش ایزن اس رود راٹھا پوش بارس فلم مطلق کر کینسو گن ماتو کینسو نقادو پن تاثر پیش استدا یت فراق صوبن تعلق اس ستن بحثیت شاگرد رود اس تمس استادس نش ہر وز زانوی تمیز تاہ کرت لہذا تم زندگی پیٹھ یوت زن اس یژھو تو سہ روز تم پتن تہ تشن طلب وہ گو پریت کن سانچ مقرر تو متعین متعین کر یوتان زن یم ازک تم سندگی پیٹھ اس زن یہ کاروان سفر تہد رودمت یت اختصارس مز یہ آمت یہ قابل تحسین دوردرشن کیندر جو ہے اس میں تو بڑے اچھے کام ہوتے ہیں اس میں کوئی ایسی کوئی غلہ نہیں ہے لیکن آغاز فراق صاحب سے ہوا یہ بہت اچھی بات ہے لیکن اور بھی ہیں جس کا جس کی طرف اشارہ کیا میں حکیم منظور صاحب مجھے یاد آ رہے ہیں اس وقت امین کامل صاحب آ رہے ہیں یاد کیونکہ میں امین کامل صاحب کو انسنگ ہیرو سمجھتا ہوں یعنی کرو ہی نہیں کیے آج تھے تو ان کی طرف اگر توجہ جاتی میرے خیال میں سے بہتر نہیں ہے باقی تو یہاں ابھی شجاعت صاحب بھی بیٹھے ہیں باقی دوست بھی بیٹھے ہیں بٹ آئی لائک اٹ ٹو اوور آل تھینک یو ویری مچ فلم کوششس انتہائی کامیاب سکرپٹ اس زبردست یت پٹ ظریف صبن وون مے باسان دور درشن سری نگر مبارکباد مستحق دور درشن تو ریڈیو کتان تعلق رودمت سن ثقافت ادب کے اعتبار یہ لائبریری اخ سن اس یمو رول ادا کورمت سہ انتہائی معتبر تو تھکن لائق تو مے باسان کہ کوشش اگر روز کہ باقی زن سن ادبک زن شاہ سوار رودمت معمار رودمت اگر تمن پہ اتھے پاٹھ فلم ان بنا تاکہ پوسٹیرٹی خاطر زن سن باقی نسل آن تم کر پہ تم پہ ناز تو تم تر فکر کہ اس کہند وارس تو مے باسان تمہ حوالہ چھ انتہائی اصل قدم مجموعی طور یس زن کوشش دوردرشن ونکس غلام الدین طاہر صاحب یا ڈاکٹر سوہن لال کول صاحب یہ کوشش یہ اک بگننگ یہ شروعات اخ تو یہ شروعات تس خوبصورت تصا مر مز یت بہ سلام کران بحثیت پروفیشنل فلم اس اکس ڈائریکٹر سن میڈیم آسان تم سند اخ خواب آسان سدہ دسمبر زاس شرح یل غلام نبی فراق صاحب یم دنیا رخصت گئی اور تہندس جلوس جنازس پت پت پکن وول اخ شخص اس اکس لکٹس لڑکس مدے گنڈت وچان اس نو شہر فراق صاحب نے گھر نیرت منڈ بل کے کوچ نش اچانک ژول تو نظروم نش غب گو تم شخصن کور امس ثلمتس بچس تعقب گھر ووت قلم تلن اخ خیال اخ تصور کور قلم بند اور سی بنے سہ فلم اس آز اس تہندس خدمت مز پیش کر ایوارڈ فرام دا ڈائریکٹر آپ سب کی تالیوں کے بیچ جناب ڈاکٹر سون لال کور دور درن اخ مینڈیٹ کہ یت چیز مطلب بحثیت پبلک سروس براڈ کاسٹر کہ سہ کر پن وراثت پن تمدن پن ثقافت مطلب کل پن فریمن مز بند تاکہ ان والے نسل خاطر روز یہ مطلب کن نت کن لائبریری مز محفوظ ات پٹھ ڈاکٹر شجاعت بخاری صبن وون ون فلم یس زن آسان یہ فلم سو یس زن
ویٹھ پوٹھ پٲٹھۍ سونچان چھِ، تِکیٛازِ اَمہِ قٕسمُک سَبجَکٹ أکِس نَریٹِوَس منٛز، فِلِم نَریٹِوَس منٛز ٹرٛانَسفَر کَرُن چھُ سٮ۪ٹھاہ مُشکِل۔ بہر صوٗرت بہٕ چھُس اِنتِہٲیی شُکُر گُزار تُہُنٛد کہِ تۄہہِ وٕچھِو یہِ فِلم تہٕ سنجیٖدگی سان وٕچھِو۔ اللہ تعالیٰ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ووٚنوُ کہِ اَسہِ دِیِن توفیٖق کہِ أسۍ بَناوو مٔزیٖد فِلمہٕ یِژھ اَمہِ قٕسمٕچہِ، تہٕ تُہۍ روٗزِو یِتھَے پٲٹھۍ یِوان تہٕ یِم فِلمہٕ وٕچھان تہٕ اَسہِ مطلب اَسہِ حوصلہٕ افزٲیی کَران۔ تھینک یوٗ۔ ٲخرَس پٮ۪ٹھ کوٚر ہیڈ آف آفِس جِناب رَوِندَر دیو صٲبَن مہمانَن ہُنٛد شُکریہ۔ آل ماے ڈِیَر فرٛٮ۪نٛڈٕز، کُلیٖگٕس اینٛڈ ڈِگنِفایڈ گیسٹٕس، آی ایٚکسٹینٛڈ ماے ہارٹ فیلٹ تھینٛکٕس ٹُو آل آف یوٗ فار یُوَر بِنایِن پرٛیزَنٕس، یُوَر گریشیَس پرٛیزَنٕس ہیڈ ڈیفنِٹلی ایڈِڈ ویلیوٗ ٹُو دِس پرٛوگرام۔ سَچ ٹایپ آف ایفٲٹٕس دے ٹَچ ہِیَر، اینٛڈ سیٖنٛگ سَچ ٹایپ آف ڈاکومٮ۪نٹرٛی وَن فیٖلٕز دیٹ واٹ اِز لایف اَباؤٹ، واٹ اِز دَ میٖنِنٛگ فُل لایف، and such type of creativities become a source of inspirations for the next generation, and I hope that within the available resources we definitely carry forward our Doordarshan. And thank you once again all friends for this wonderful participation. Thank you. Ye film yi setha jal toy bro kan thavna tuhund lol yeli shamil hal sabd سٲنۍ کوٗشِش گژھِ تیٚلی کامیاب۔ وٲرانہٕ جہاتَن منٛز یِنا کانٛہہ ژھارِ فِراقَس، وٲرانہٕ جہاتَن منٛز یِنا کانٛہہ ژھارِ فِراقَس، کُنہِ جایہِ ٲسی سونٛتھ چھاوان پوشہِ کُلٮ۪ن تَر۔ پروفیسر غلام نبی فراق صٲبس کٔرِن اللہ تعالیٰ گری کی رحمت، اور دور درشن کی اس کوشش کو آپ ضرور سراہیں گے کہ اس قسم کی جو شخصیات ہیں، ادبی علمی شخصیات، اور جو ہمارے یہاں کے عظیم گلوکار رہ چکے ہیں، ان پر مبنی فلمیں بھی تیار کی جائیں گی، دستاویزی فلمیں تیار کی جائیں گی آنے والے دنوں میں۔ جس قسم کی سجیشنز کل کے اس پروگرام میں ہمیں ملی مدعو حاضرین کی جانب سے، ان پر ضرور عمل کیا جائے گا۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے رکیں گے اور واپس آ کر ہم بات کریں گے، بچوں کے حوالے سے بات کریں گے، حالانکہ بچوں کے حوالے سے ہم نے آغاز میں بھی بات کی، لیکن والدین کے لیے بہت سارے کار آمد مشورے ہوں گے آج کے پروگرام میں، اور بچوں کی صحت کے حوالے سے پروگرام میں بات ہوگی۔ تو پروگرام ضرور دیکھیے گا، برابر 9 بجے تک آج کے مہمان سے آپ کی ملاقات کرائیں گے۔ بس ذرا دیر بعد، فی الحال رکتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے۔ یدوے اچھ بند کرو تو خدائے سنزن دسمسن نیامسن ہن تصور اچھن مزانو، گوڈنیش تصویر یس وتلی سواسی یقینن کورینز، یہ کور چھ پزی مرکز بنیاد زندگی ہنز، بنیاد پگہچ علامت رسرچ تو خوشحالی ہنز، مگر یہ تصویر رٹ تیلی پنن رنگ یل اس کور آس، یل اس سو محفوظ تھاون، یل اس سو پرناون تو اک مستقبل دموس، یہ تصویر رٹ تیلی رنگ یل اس کوری ہند وجود سمجھن، کور کژہ ہس چھ یہ ہیکہ بس اکھ کوری مول ونتھ، ام سنگ وجود سیت کت چھ زندگی تہ گرس رنگ ہران، تمیک انداز ہیکو تہ تمو گرو سیت کرت، یتہ کور پلان چھ یتہ کور پران چھ، کور کژہ صلاحیت چھ خدائن دسمس، تمیک انداز آسو تہ ریو اولمپک سیت سپدمت، کور چھ واقعی سانہ گرچ سانہِ سماجٕچ شوٗب، بس شرط چھُ یہِ أسۍ رچھون یہِ، أسۍ پرناوون یہِ، أسۍ دِمو تٔمِس پنُن وجوٗد بدِ کڑنُک موقعہٕ، کوٗر تھٲوِن پتہٕ پرنٲوِن تہٕ پتہٕ وٕچھِو خوش چھِ ترٛاوَن ڈاف سانٮ۪ن گرن منٛز، سٲنِس سماجس منٛز۔ جب راہ نہ پائے میرے سنگ، یہ چاند سا روشن چہرہ زلفوں کا رنگ سنہرا، یہ جھیل سی نیلی آنکھیں، سپنوں
ख्वाबों की रानी कब आएगी तू, आए रुतु मस्तानी कब आएगी तू। तेरी गलियों में न रखेंगे कदम, गुलाबी आँखें जब तेरी देखी। जी, और चित्रहार प्रोग्राम का ये प्रोमो देखकर बहुत सारी पुरानी यादें आपकी भी ताज़ा हो गई होगी। बहुत सारे पुराने नगमे, बहुत गजब के नगमे। और देखिए शायरी क्या होती थी, बहुत खूबसूरत शायरी, फिर मौसीकी और फिर जबरदस्त अदाकार। इंतजार रहता था ना चित्रहार का। चित्रहार का, खैर चित्रहार अब भी देखते हैं और बहुत शौक से देखते हैं लोग। खैर आज के प्रोग्राम में किस मेहमान से हम आपकी मुलाकात कराएंगे, इसका इश्तियाक अभी तक हमने बरकरार रखा है। चूंकि हम बच्चों के हवाले से आगाज़ में ही बात कर रहे थे और बच्चों के हवाले से आज बहुत सारी बातें और भी होंगी, और जिस तरह के मैं अर्ज़ कर रहा था वक्फे से कबल के वालदेन के लिए बहुत सारे कारमंद मशवरे आज के प्रोग्राम में हम आप तक पहुँचाएँगे, वालदेन तक पहुँचाएँगे। और अगर हम बच्चों के हवाले से बात करें, किस किस्म की तबी सहूलियात हमारे यहाँ मौजूद हैं। कभी कभार अल्लाह ताला बचाए जब बच्चा बीमार होता है तो इंसान बहुत परेशान होता है कि इसे किसी डॉक्टर के पास लिया जाए, और कोशिश तो यही रहती है वालदेन की कि बेहतर से बेहतर इलाज मैसर हो बच्चे के लिए। और अगर हम अपनी वादी की बात करें, जीबी पंत अस्पताल है यहाँ पर, बच्चों का अस्पताल, जी वाहिद अस्पताल है अतपाल का अस्पताल, और इस अस्पताल में किस किस्म की सहूलियात है बच्चों के लिए और कौन सी ऐसी स्कीमें हैं जिनका फ़ायदा उठाया जा सकता है, इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ रहेंगे इसी अस्पताल के सरबरा, इसी अस्पताल के मेडिकल सुपरिंटेंडेंट के पंडिता साहब। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल। वेलकम टू शो। मैं चाहूँगा कि गुफ्तगू का आगाज़ करें। डॉक्टर साहब, अम्रोह से जानो तो निश अत अस्पताल मुतलिक گۄڈنیٚتھ ہسا مختصراً زانن تۄہہِ متعلق، تُہنٛز ایجوکیشن کَتہِ گٔے، تعلق کَتھ جایہِ سۭتۍ چھُ تُہُنٛد، تہٕ کوٗتاہ کال گوٚو تۄہہِ بحثتہِ میڈِکل سٹوٗڈنٛٹ اَتھ ہسپتالَس منٛز؟ اَسہِ ٲسۍ 90 برونٛٹھ روزان سوپور نزدیٖک چھُ گام اکھ زالورا، بِلکُل، تہٕ 90s منٛز کٔر اَسہِ تہِ مایگریشن میری پیرنٹس نے، تہٕ 2004 منٛز آس بہٕ واپس ایم ڈی کرنہِ یور۔ اچھا اچھا، 2004 کے بعد میں یہی ہوں۔ میں جی بی پنت ہاسپٹل میں 2014 میں میری پوسٹنگ پہلے ہوئی ایز ڈپٹی میڈیکل سپرنٹینڈنٹ، اور میں 2016 جولائی سے میں وہاں پہ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ۔ ذکر کیا، اور 2014 میں تباہ کن سیلاب، اور یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد ہی ان کا وہاں آنا ہوا۔ کہ یہ صرف میڈیکل پروفیشن چھو، یہ سب گڈ بٹ ایم کہ پیرنٹس کا نہیں جی میڈیکل میں ہی جانا ہے۔ بالکل ایگزیکٹلی، زیادہ گامن من آسان پن کی تھی، مگر مے اس مگر اب تو خیر سنجیدگی آ گئی ہے، اب پیرنٹس چاہتے ہیں کہ ان کے بچے آگے بڑھے۔ بالکل، میں 80s کی بات کرتا ہوں، جی ان دنوں بڑا ہی کم تھا، ایک گاؤں کے لڑکے کے لیے زیادہ ہے کہ گسر ڈاکٹر بن، ایک شوق تھا دل میں کہ ڈاکٹر بننا ہے، تو الٹیمیٹلی یہ میرا شوق پورا ہو گیا۔ جی الحمدللہ، اور بڑی اچھی بات ہے کہ اگر انسان نے کوئی خواب دیکھا ہو پھر وہ خواب پورا ہو تو اسے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے، اور شاید انسان پھر زیادہ بہتر طریقے سے کنٹریبیوٹ کر پاتا ہے جب اسے وہی کچھ ملتا ہے، وہی کچھ وہ کرتا ہے جو کچھ اس نے سوچا ہوتا ہے۔ خیر ہمیں پوری امید ہے کہ جو بھی آپ کی خواہش تھی وہ خیر پوری ہوگی، اب آپ بہترین طریقے سے جو آپ کے ایڈمنسٹریٹو فرائض ہیں اس اسپتال میں وہ بھی نبھاتے ہوں گے، اس پر ہم ضرور بات کریں گے۔ آپ نے کہا کہ 2014 ہی وہ سال تھا جب آپ جی بی پنت اسپتال میں آئے، تو 2014 کا تباہ کن سیلاب، اللہ تعالیٰ ہمیں اس قسم کی آزمائشوں سے بچائے، لیکن اس کے بعد ایک بہت بڑا چیلنج رہا ہوگا ایڈمنسٹریشن کے لیے، اسپتال میں کام کرنے والے جو ڈاکٹر صاحبان ہیں یا جو باقی عملہ تھا، کہ اس اسپتال کو اپنی اصل صورت میں لوٹائے۔ تو کتنا مشکل تھا وہ کام، اور اب کیا صورت حال ہے اسپتال کی؟ ابھی آپ وہ فلڈز جب یاد دلا دیتے ہیں تو انسان کے بالکل وہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کہ ہمارے ہاسپٹل کا جو فرسٹ فلور، گراؤنڈ فلور تھا، تو فرسٹ فلور تک پانی آ گیا تھا۔ ہمارے گراؤنڈ فلور میں کیجولٹی، ریڈیولوجی ڈپارٹمنٹ، ڈپارٹمنٹ سیکشن، لیب سیکشن، یہ ہمارے گراؤنڈ فلور اور او پی ڈی تھا۔ جی
جب سیلاب آیا تو یہ پورا تہس نہس ہو گیا، خاص کر جو ہمارا ریڈیولوجی کا جو اکوپمنٹ تھا، ہماری لیب تھی، ہائی ٹیک لیب، بڑے اچھے اکوپمنٹس تھے، تو کچھ بچایا گیا جو ہمارا کچھ ممکن، تھوڑا بہت ممکن ہو پایا جی، لیکن زیادہ تر تو ڈیمیج ہو گیا جی. تو گراؤنڈ فلور کا جتنے بھی ڈپارٹمنٹ، یہ پھر فرسٹ فلور پہ شفٹ ہو گئے آفٹر ون اور ٹو منتھس جی. تو فرسٹ فلور سے پھر ہم نے شروع کیا وہاں پہ کیجولٹی اور ریڈیولوجی اور جو ہمارا لیب سیکشن تھا جی. اچھا ہمیں یہ بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ اگر ہم مختلف اسکیموں کے حوالے سے بات کریں، جن اسکیموں سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، ان اسکیموں کے بارے میں بھی ہمیں بتائیے کہ کون کون سی ایسی اسکیمیں اس وقت رائج ہیں جن سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، کیونکہ اویئرنیس کی کہیں نہ کہیں کمی ہے اور ہم کوشش کرتے ہیں اس پروگرام میں کہ آگہی پیدا کی جائے، اویئرنیس پیدا کی جائے. اس وقت ہمیں صرف شہری علاقوں میں ہی نہیں بلکہ گاؤں دیہات میں بھی جو رہنے والے لوگ ہیں، ہماری وادی سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں، وہ پروگرام کو دیکھ رہے ہوں گے، تو آپ کی باتوں سے انہیں کافی فائدہ ہو سکتا ہے. دیکھیے، گورنمنٹ آف انڈیا کی اسکیم ہے نیشنل ہیلتھ مشن جی، تو اس میں ایک بہت ساری اسکیمز ہیں اس پروگرام میں. ایک اسکیم ہے جننی ششو سرکشا کاریکرم جے ایس ایس کے. اس اسکیم کے انڈر جو زیرو سے، مطلب جب بچہ پیدا ہوتا ہے، ہم بچے کی بات کریں گے، مدر کی اس میں بھی ہے، اس میں مدر کے لیے کیا کیا چیزیں اس میں ہیں، بچے کے حوالے سے ہم کہیں گے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس سمے سے لے کے ایک سال تک اس کو ساری ٹریٹمنٹ فری. اگر اتنا اس میں ہے کہ اگر ہمیں کہیں سے کال آ جاتا ہے کہ بچہ بیمار ہے، ہمیں اس کو گھر تک ٹرانسپورٹیشن بھیجنا ہے، اس بچے کو ہاسپٹل لانا ہے، اس کا سارا علاج بالکل فری کرنا ہے، اور پھر جب بچہ ٹھیک ہو جاتا ہے اس کو پھر واپس اس کے گھر تک ڈراپ کرنے کا اس میں پورا پروویژن ہے جی. اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ یہ 100% امپلیمنٹیشن ہم کرتے ہیں اس اسکیم کی. ہم ٹرانسپورٹیشن بھی دیتے ہیں، لیکن ہمیں کالز وہاں سے آنے بہت کم کالز آتے ہیں. اگر کوئی آتا ہے، اگر کوئی چاہتا ہے، تو ہمارے نمبر جو ہمارے ہاسپٹل کے نمبر ہیں ان پہ کال کر کے ہم ان کو گھر بھی وہیکل بھیج سکتے ہیں. اچھا، وہ نمبر اگر ممکن ہو پائے گا، وہ نمبر ہم اپنے ناظرین تک پہنچاتے ہیں، اگر آپ کو ہے وہ نمبر. میرا پرسنل نمبر ہے 9419000300. اور ہم اپنے ناظرین کو بتانا چاہیں گے کہ ان کا جو اپنا ذاتی نمبر ہے 9419000000491900003000. ان اسکیموں کے حوالے سے اگر آپ مزید جانکاری حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس نمبر پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں. یہ نمبر ڈاکٹر صاحب کے پاس ہی رہتا ہے، تو یہ آپ کو بتا دیں گے تفصیل سے کہ کون سی ایسی اسکیم ہے جن سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، اور اس کے علاوہ جو باقی آپ پک ڈراپ فیسلٹی کی بات کر رہے تھے اس فیسلٹی کو بھی اویل کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، لوگ یہ ونانا کہ اگر ہسا رات کچھ مجھے ایمرجنسی گا پہ جی بی بند بچہ ہسپتال، تین ڈاکٹر اویلیبل کی ڈاکٹر اویلیبل، مگر مے باسان ڈاکٹر دیکھیے کنسلٹنٹس جو راؤنڈ دا کلاک ڈاکٹرز کا روسٹر ہوتا ہے اس میں کنسلٹنٹ نہیں ہوتا ہے، کنسلٹنٹ آن کال ہوتا ہے. لیکن ہمارے ڈاکٹرز جو ایم ڈی کرتے ہیں، ایم ڈی کے بعد ان کا 3 سال کا رجسٹرشپ ہوتا ہے، وہ بھی سینئر ڈاکٹرز، وہ ڈگری ہولڈرز ہوتے ہیں، وہ نائٹ پہ ہوتے ہیں ہمارے. ایک کیجولٹی میں ہوتا ہے، ایک ہمارے نیکو میں ہوتا ہے. تو اس کے علاوہ ہمارے پوسٹ گریجویٹس ہوتے ہیں ڈیوٹی پہ. ہاں، کنسلٹنٹس کا یہ ہے کہ اگر ان کو لگے، جیسے رجسٹرار نے پیشنٹ دیکھا، اس کو لگا نہیں اس کو مجھے کنسلٹنٹ کی ضرورت ہے، تو آن کال کنسلٹنٹ رہتے ہیں، وہ کبھی بھی آ سکتے ہیں جی. اور اگر ہم سال 2012 کی بات کریں، مختلف چیزوں کی وجہ سے یہ اسپتال کافی بدنام ہو گیا تھا، اور لوگوں کی کافی شکایتیں وابستہ ہو چکی تھیں اس اسپتال سے. چند ماہ کے دوران 350 کے قریب بچے ازاں ہوئے، اور اس کے بعد کوشش کی گئی کہ جو بچوں کی ڈیتھ ریٹ ہے، نیونیٹل ڈیتھس جو ہے وہ کم کی جائیں. حالانکہ اگر ہم آج کے سینیریو کی بات کریں، کافی یہ ریٹ کم ہو گئی ہے، لیکن اس کے باوجود جو نیشنل فگرز ہیں، قومی سطح کے جو اعداد و شمار ہیں، اس سے پھر بھی زیادہ ہی ہے. تو اس پر ہم ضرور بات کریں گے کہ کیا وجہ ہے، اور جو پہلے معاملہ رہتا تھا صفائی ستھرائی کا اس اسپتال میں، اس حوالے سے کیا پیش رفت ہوئی ہے، اس پر ہم ضرور آئیں گے. ضرور اس حوالے سے ہمارے ناظرین بھی جاننا چاہیں گے. لیکن ناظرین، فی الحال رکتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے این کے.
یتھ ماجہِ کشیرِ چھِ خوبصورتی ہِنٛدۍ تمام سرچشمہ آیت، علمِکۍ سٲری آگر آیت، روشن دٮ۪ماغ آیت، تہٕ یہِ مزید جٲزِ بناونہٕ مۄکھ چھِ اتھ صفٲیی آیت تھاوٕنۍ۔ یہِ سپدِ تیٚلہِ ییٚلہِ صفٲیی سون اکھ عادت بنہِ، سون مِشن بنہِ، سٲنۍ قصب، سٲنۍ شہر، سٲنۍ محلہٕ تہٕ سٲنۍ کوچہِ یوٚدوے صاف آسن، تیٚلی ہیٚکو أسۍ سُہ خواب شرمندے تعبیر کٔرِتھ یُس اسہِ 2 اکتوٗبر 2014 وُچھ۔ سوچھ بھارت ابھیان چھُ اکھ قومی مِشن یتھ تحت ساسہٕ بٔدۍ شہر تہٕ قصبہٕ صاف تھونٕچ اکھ مُہم بدستوٗر جٲری چھِ۔ ویسے تہِ چھُ سون اوٚنٛد پوٚک اسہِ وِزِ وِزِ احساس دِوان زِ یہِ وجوٗد چھُ اَن تہٕ اتھ پٮ۪ٹھ گژھِ نہٕ گرد جمع گژھٕنۍ، تِکیازِ اسہِ چھُ یہِ اَن رُسوٗرمُت، اسہِ چھُ صفٲیی ہُنٛد شعوٗر وِزِ وِزِ وردومُت، ییٚمہِ کِنۍ سٲنۍ کٔشیٖر خوٗبصوٗرتی ہٕنٛز اکھ بارٕ تفصیٖل چھِ۔ ؤلِو پنُن روشن دٮ۪ماغ کرون مزید اتھ سۭتۍ آوُر تہٕ صفٲیی ہٕنٛزِ یتھ قومی مُہمہِ منٛز دِمو پنُن افضل دیُت، تہٕ پرٲنۍ پٲٹھۍ ونو صاف ماحول، رُت ماحول۔ ویلکم بیک ناظرین، تُہۍ چھِو وٕچھان پروگرام گُڈ مارنِنٛگ جے اینڈ کے۔ تہٕ آز چھِ أسۍ پَنٕنِس پروگرامَس منٛز کَتھ کران جی وی پنت ہاسپِٹلَس مُتعلِق۔ تہٕ اظہر اَمہِ روزِ أسۍ کرو بیٚیہِ کَتھ، مگر گۄڈٕنیٚتھ نِمو أسۍ اخبار جی اخبارات کی سُرخیاں آپ تک پہنچائیں گے۔ اور جی وی پنت اسپتال کے میڈیکل سپرنٹ آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہیں کے کے پنڈتا صاحب۔ پنڈتا صاحب، تُہۍ چھِو جناب نُن چاے ہُنٛد چھُ اَسہِ اہتمام تھوٚومُت، تُہۍ کٔرِو اینجاے نُن چاے ییٖتِس کالَس تہٕ اخبارن ہٕنٛز سُرخی تہِ بوٗزِو سانٮ۪ن ناظرین سان۔ ناظرین، آغاز ہم کریں گے دی میرر آف کشمیر اخبار سے، اور اس اخبار کی یہ سرخی آپ تک پہنچاتے ہیں، کشمیر ہائی وے پارشلی اوپن، ڈے چل ریٹرنز۔ اور آپ کو ہم یہ بھی بتا دیں کہ ڈی ڈی کشمیر سے آج ٹیلی کاسٹ ہونے والے خاص خاص پروگراموں کی تفصیلات اگر آپ جاننا چاہتے ہیں، یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ڈی ڈی کشمیر سے آج کون سا پروگرام کب ٹیلی کاسٹ ہوگا، تو دیکھیے گا ضرور دی میرر آف کشمیر اخبار کا پہلا صفحہ۔ میں نے شاک اردو اخبار میں چاک سرخی بھی شیئر کر، محبوبہ مفتی کا جموں سیالکوٹ اور باقی تاریخی روٹ کھولنے پر زور، نئی دلی میں ایک تقریب پر جموں کشمیر میں سیاسی عمل شروع کرنے کا مطالبہ۔ ناظرین، میں نے کشمیر اخبار یہ میں اخبار چاک سرخی وات نو تہ تامت، ضمنی انتخابوں خاطر این سی کانگریس بجوٹ، ڈاکٹر فاروق لڑن سری نگر پٹھ میر اننت ناگ۔ جی میرے پاس ایک انگریزی روزنامہ، امچ گۄڈنچ سرخی، حکیم یاسین چیئرز انوائرمنٹ کمیٹی میٹ، ڈسکسز پولوشن فری انوائرمنٹ ایشوز آف اسٹیٹ۔ تہٕ دوٚیِم اکھ خبر امی اخبار، کلوزر آف ہائی وے، کے ایس ایسپرنٹ سوٹ پوسٹپونمنٹ آف ایگزامنیشنز۔ جی جناب، میرے پاس یہ اردو اخبار ہے، اور جس طرح کی ہم نے ایک رپورٹ بھی پروگرام میں آپ تک پہنچائی، اور ہم نے پروگرام کے آغاز میں ہی آپ کو بتا دیا کہ کل ہمارے اسی اسٹیڈیوز میں مدعو حاضرین کے سامنے پروفیسر غلام نبی فراق پر مبنی دستاویزی فلم پیش کی گئی، اور حاضرین نے کافی پسند کیا اس فلم کو، اور آپ کی خدمت میں بھی یہ فلم بہت جلد پیش کی جائے گی، ڈی ڈی کشمیر سے آپ اس فلم کو دیکھ پائیں گے۔ ایک اخبار کی سرخی اسی حوالے سے، غلام نبی فراق کی زندگی پر مبنی فلم ریلیز، فلم کے ڈائریکٹر ڈاکٹر سوہن لال کی پیشکش کی سراہنا۔ نیوز چھ کہ جے اینڈ کے آرڈرز ریسٹرکچرنگ آف بوز ایگزامینیشن سسٹم۔ جی، اور سری نگر جموں قومی شاہراہ کے حوالے سے بھی ہم نے آپ تک اپ ڈیٹ پہنچایا۔ سرخی ہے، جموں سے سینکڑوں مال بردار گاڑیوں نے سری نگر کا رخ کیا، ایک ہفتے تک بند رہنے کے بعد شاہراہ کو یک طرفہ ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ دوسری سرخی اسی اخبار کی، صوبائی کمشنر نے سری نگر شہر میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ اور جناب، میرے پاس اور ایک اخبار بچا ہے، یہ آخری اخبار، اس اخبار کی سرخی، ہیپیٹائٹس سی سچویشن الارمنگ ان ساؤتھ کشمیر سیز جی ایم سی اسٹڈی۔
اور آج کے پروگرام میں ہم جی بی پنت اسپتال جو اطفال کا اسپتال ہے, بچوں کا اسپتال ہے, اس اسپتال کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. کون سی ایسی فیسلٹیز ہیں جو بچوں کے لیے مہیا رکھی گئی ہیں, اور اس کے علاوہ کون سی ایسی اسکیمیں ہیں جن سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. ہمارے ساتھ ہیں اس اسپتال کے میڈیکل سپرنٹنڈنٹ کے کے پنڈتا صاحب. اور وقفے کی طرف جب ہم چلے گئے, اس سے قبل میں نے آپ سے سوال پوچھا تھا 2012 کی, وہ یادیں بھی خیر تازہ ہو گئی, جن سے انسان کو کافی تکلیف پہنچتی ہے کہ چند ماہ کے دوران ہی 350 کے قریب بچے ازجاں ہوئے, اور اب کیا صورتحال ہے اس چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے, اس قسم کی سچویشن سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے, کس قسم کی کوششیں کی جاتی ہے آپ کی جانب سے, خاص کر صفائی ستھرائی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو؟ دیکھیے 2012 میں یہاں پہ پوسٹڈ نہیں تھا, لیکن میں نے بھی اخبارات کے حوالے سے یا نیوز کے حوالے سے سنا تھا جی. لیکن آج کا صورتحال اگر ہم دیکھیں گے, ہمارے پاس لوگ آتے ہیں جو بڑے دنوں بعد, مطلب ایک سال دو سال بعد ہمارے پاس آتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ بہت چینج ہے ہاسپٹل میں. تو اس میں میرے جو پریڈیسٹرز تھے ان کا بھی بہت زیادہ رول ہے. تو اس میں اگر آپ صفائی کی بات کریں, آپ خود کبھی میں آپ کو انوائٹ کرتا ہوں, آپ ہمارے ہاسپٹل میں آ جائیے. اور پچھلی دفعہ ہی دیکھا تھا اسپتال میں, خیر یہ تو واقعی قابل تعریف بات ہے, اور ہمارے ناظرین کے مشاہدے میں بھی یہ بات ہوگی جو اس اسپتال کا کبھی جانا ہوا ہوگا, دیکھا ہوگا کہ اب صفائی ستھرائی کا بہتر ماحول ہے. اور خاص کر ایک اچھی چیز جو اٹریکٹ کرتی ہے خاص کر بچوں کو, کہ بچوں کے انٹرسٹ کے مطابق آپ نے اسپتال کو ڈیکوریٹ کیا ہے, بیوٹیفائی کیا ہے, وہاں پر کارٹونز لگائے گئے ہیں, اور اس کے علاوہ جو ایل ای ڈیز رکھے گئے ہیں ان پر دن بھر بچوں کے لیے کارٹونز وغیرہ چلتے ہیں. تو خیر صفائی ستھرائی کا جو کام ہے, کیا وہ آپ نے آؤٹ سورس کیا ہے, یا کس طرح اب بہتر ہو گیا ہے یہ نظام, جاننا چاہیں گے. ہم نے اس کو دو حصوں میں بانٹا ہوا ہے جی, جو گراؤنڈ فلور ہے اور کچھ لیب سیکشنز ہیں وہ ہم نے آؤٹ سورس کیے ہیں, اور جو باقی کا ایریا ہے وہ ہم اپنے امپلائی سے کرواتے ہیں. اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ ایک کمپٹیشن سا جنریٹ ہو جاتا ہے دو ٹیمز میں, ایک دیکھا دیکھی سے کہ ہم یہی ایگزامپل دیتے ہیں کہ یہ دیکھو جی یہ ایریا بیٹر ہے, وہ ایریا آپ کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے, اس سے بھی بہت زیادہ اس میں امپرومنٹ آ جاتا ہے جو اگر کوئی بھی یہ ایریا ان دونوں میں لیک ہوتا ہے. تو ہم نے دو حصوں میں اس کو بانٹا ہوا ہے, ایک آؤٹ سورسڈ ہے اور ایک ہم خود کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب فیسلٹیز ان ہز, اگر اس کات کرو کم فیسلٹیز چھ ساتھ ہسپتال, مگر اگر کہاں چھ بچ ہتھ گسان تمس کم کم چیز چھ میسر, کم کم فیسلٹیز چھ میسر. کیجوالٹی سروس چھ 24 آورس, اچھ لیب سیکشن 24 آور, ایکس ریز سی ٹی اسکین ہے ہمارے پاس, الٹرا ساؤنڈ ہمارے پاس دو ہیں, ایک ہم جو او پی ڈی پیشنٹ آئی پی ڈی پیشنٹس کا جو ہم کرتے ہیں جو نیکو سے باہر ہیں, نیکو میں ہمارا الگ سے الٹرا ساؤنڈ ہے جو وہاں کے چھوٹے بچوں کو اگر ضرورت پڑتی ہے تو وہیں پہ ڈاکٹر صاحبان ہمارے وہ کرتے ہیں. ہمارے ایکس رے فیسلٹیز ہیں جو ہم نیکو اور پیکو میں جو پورٹیبل ایکس ریز ہیں, ہمارا ایک مین ایکس رے ہے, تو لیب ہمارے ہائی ٹیک اکوپمنٹس ہمارے لیب میں ہیں, مائکروبایولوجی ہے, بلڈ بینک میں ہم نے ابھی ایک اکوپمنٹ, ہمارے پاس سیل سیپریٹر نہیں تھا تو ہم نے ایک سیل سیپریٹر بھی لایا ہے, تو اب ہمیں بلڈ کمپوننٹس کے لیے ہم دوسرے ہاسپٹل ڈیپینڈنٹ نہیں رہیں گے, ہم یہیں پہ بلڈ کمپوننٹس بھی بنا سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ نیکو میں اگر آپ دیکھیں گے کہ اس میں وینٹیلیٹرس ہمارے پاس اویلیبل ہیں جو پہلے کم تھے, اب ماشاء اللہ ہماری نیڈ کے حساب سے ہمارے پاس وینٹیلیٹرس کتنے ہیں اس وقت, کیونکہ 2012 کی ہی اگر بات کریں تم ساتھ کور کینسو اخبارو یہ کہتے ہائی لائٹ واریاہ ڈیتھس کے شاید ام وجہ کن کہ وینٹیلیٹرس اس نے اویلیبل کی, کتنا وینٹیلیٹرس چھ ممکن دستیاب؟ اسہ چھ ممکن 22 وینٹیلیٹرس. اچھا, اسہ چھ زٕ آئی سی یوز, اکھ چھ نیکو جو چھوٹے بچوں کے لیے جو نوزاد بچے ہوتے ہیں, تو دوم چھ پیکو پیڈیٹرک ایج گروپ کے بچوں کے لیے جو ایک مہینے سے اوپر کے بچے ہیں, تو پیکوس میں چیز 10 وینٹیلیٹر, نیکوس میں چیز 12 وینٹیلیٹر, ٹوٹل چیز 2 وینٹیلیٹر ممکن اویلیبل. تم علاوہ چھ ایسی سی پیپس ایم نان انویزیو ایون وینٹیلیٹر اس بنان چھ, تو تم تھی چھ اویلیبل, تم تھی نان وینٹیلیٹر اویلیبل. اچھا پرنتا صاحب, اگر اس فیسلٹیز نہیں ہنس کات کرو فیسلٹیز کا, چونکہ فیسلٹیز کے حوالے سے ہادیہ پوچھ ہی رہی تھی آپ سے, اس ون تو کہ مختلف ٹیسٹس تشخیص تم چھ سپدان ہسپتال سے مز کن تم باپ پت ٹیسٹنگ لیبن پہ پیشنٹن گھن والدین پہ گھن بچ ہاتھ میگزمم ٹیسٹ ات کر
وہ کی ریئر ٹیسٹ جینیٹک ڈس آڈرس باقی چیز تم خطر اس ایم او یو کورمت لال پت لیب ست گڈنت وچان کہ اچھا پن ہاسپٹل ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل یا بیک ہاسپٹل سکیمز تھی تو وچان گڈ اگر تت سو ٹیسٹ گسان اس ٹھیک اگر نہ گسان اس تیل اس لال پت والن ست تم ایم او یو کورمت یا بیبی شیلڈ چھ بیاک اک لیب تمن ست اس ایم او یو اگر اس ضرورت پیوان تمن ٹیسٹ پڑھن سوزان تم دل پہ یا کت ہائی ٹیک کم آس انویسٹیگیشن تم تت پہ کرت سب ڈاکٹر صاحب چونکہ یہ سوری فری آف کاسٹ اپ ٹو ون ایئر اگر اس لال پیتھس ات تھرو سکیم تمن پونسہ دان اس پوس پیوان پان پیشنٹس تت پونس دن کی تک لکھت دان تم لال پیتھ پہ مگر لال پیتھ دیٹ از سہ پہ تریم آپشن اس گڈن پن دم اگر ایس ایم ایچ ایس یا سکیمز گسان اگر نیم جائن تہ اویلیبل آل لال پیتھ تمن پانے تمن گورنمنٹ آف انڈیا تھرو سکیم سو ریمبرس کر اچھا پنڈتا صاحب اس ونتو اگر نوزائید بچہ کن سات اللہ تعالیٰ تھن سارے بچن محفوظ بیمار پی پہ پیوان سہ اسپتال مز ایڈمٹ کر اور ظاہر سی بات ہے کہ بچے کی جو والدہ ہے وہ بھی وہاں رہنی چاہیے کیونکہ بچے کو فیڈ کرانا ہوتا ہے تو اس کے لیے کیا مدرس کے لیے وہاں انتظام ہے مدرس جہاں رہ پائے تاکہ پھر جب ضرورت پڑے بچے کو اس کے پاس لایا جائے یا ماں کو بچے کے پاس لیا جائے اور وہ بچے کو دودھ پلا پائے اس چلڈرن ہاسپٹل واحد اخ ٹرچری کیئر ہاسپٹل کشمیر ویلی کیٹر کران کن سات دور دراز علاقہ رامبن پہ یا بنحال پہ پیشنٹ تو ورک لوڈ زیادہ آسان پیشنٹ بچہ ایڈمٹ آسان کن سات کربس پہ بیڈس پہ زچ تسان تو مدرس خطر وارڈس تھمت تم تقریباً 30 بیڈس اس تک پہ یہ مدرس اگر کس لکٹ بچہ سہ پان لوس ریسنٹلی تم ڈلیوری گمز تو تہند خطر وارڈس تھمت مگر کن سات تم انسفشنٹ گسان یم سات ورک لوڈ زیادہ بڑھان تو تم علاوہ اس بن کن تھمت کی کمر یا زن اس پیڈ پیڈ وارڈ ناؤ تھومت تک مزن تہ اگر کھانا یسان تمس ہکان اکامڈیٹ کرت مگر ہاسپٹلس جائے واریاہ کم یم حساب ورک لوڈ دہ کھو دہ بڑھان تو تم حساب سے دہ کھو دہ جائے اس باسان کہ کم چھ دہ کھو دہ گسان اچھا ڈاکٹر صاحب کہ کال برونس ایک اخبارن ایک مقامی اخبارن یہ ہائی لائٹ کورمت یہ ایشو زی ات اسپتالس مز اوس اخ لیبر روم تے اوس اخ تھیٹر تے اوس آپریشن تھیٹر تے مگر سچن فنکشنل کی یہ کت حدس تام چھ کس نہ فنکشنل لیبر روم چھ اس بالکل فنکشنل اچھا ہاں مگر بروٹ اوس 2014 2013-14 اس مز اوس انڈر این آر ایچ ایم سکیم اس اس ز ڈاکٹرز اچھا یم زن گائنکالجسٹ تم سیزیرینز وغیرہ کران تو تم کر پہ وڈرا نیشنل ہیلتھ مشنن مجھے تمیک پتہ کی کیاز کت ریزنس پہ گئی تم وڈرا تم پتہ اس ونکن تک پوسٹ آف فیکلٹی کی مطلب اس آپریشن ہے کرت اس سرجری ہے کرت ایل ایس ایچ اس اسٹن سرجنس تک یم زن نارمل ڈلیوری کران ونکن تھی گسان رات بہ تھی رات یم سات میں نیرن اس تو تم وز بوز میں کہ ہیر گئی ڈلیوری ایک نارمل ڈلیوری اچھا تو کل بھی ہمارے ہاسپٹل میں ایک نارمل ڈلیوری اور روٹین میں ہوتی ہے لیکن نارمل ڈلیوریز سیزیرین سیکشن چھ ام کن ہکان کرت کی کہ اس کنسلٹنٹ پوسٹ تک کی سہ کریٹو گومت زان اگر سہ پوسٹ اس ارینجمنٹ ایچ او ڈی گینی آبس تم سوزان پرس اس مگر تم ہفتس مز اکہ پھر سوزان اس کنسلٹنٹ اس پہ ڈیٹڈ فار ون ڈے ان اے ویک یعنی پہ زورس مجھ تھوڑا بہت حالات خراب گئی تمہن تھی گئی پن شارٹیج تو تن پہ ہوک نو تمو کنسلٹنٹ اس سوزت کی تب تک ورک لوڈ دہ کھو دہ زیادہ بڑھان ایل ڈی ہاسپٹلس مز تمو ہوک نم کن سپیئر کرت کی مگر اگر اس ات کریٹ پن پوسٹ گھس تیل گھس اس زیرن تاکہ نارمل ڈلیوریز او پی ڈیز اے این سی
یہ سوری ونکن گسان گئی بند چن کی جنون ڈیمانڈ چھ برسری اختیار تہ برسری اقتدار یم حضرات چھ خواتین چھ تمن تامت آسہ کت وس مس تم حوالہ چھ اس امید سڑا جلدی قدم تلن اچھ واتناوان پنڈتا سا پن ناظرین تامت یت پروگرامس مس کی خاص ڈال تہ تو سن چھ کوشش روزان زی سانی ریاست کی ترشوے خط چھ ترشونی خطن ہن تہذیب تمدن ثقافت تہ مذہبی جائے چھ تمن متعلق چھ لکچ لکچ فلم تیار کران لکٹ لکٹ سیگمنٹ تیار کران تو تم سیگمنٹ چھ پن ناظرین تامت وات آج تھی ناظرین امی اہتمام ولی وچو رلت ملت یہ لاکٹ سیگمنٹ واپس یت کرو کے پنڈتا صاحب ست مزید کت جی بی پنت اسپتال کے حوالے وادی کشمیر پانی کی فراوانی کے لیے مشہور ہے ندی نالوں چشموں اور دریاؤں کے علاوہ یہاں چند اہم جھیل بھی موجود ہیں چونکہ یہ جھیل سیاحتی اعتبار سے دنیا بھر میں اپنی مثال آپ ہے لہذا سیاحوں کے قیام کے لیے ان جھیلوں کے ساکت پانی پر ہاؤس بوٹ بنائے گئے ہیں تاکہ ان سیاحوں کی سیاحت کا مزہ دو آشتہ ہو جائے۔ وادی کشمیر میں بیشتر ہاؤس بوٹ ڈل اور نگین جھیلوں کے علاوہ دریائے جہلم تک ہی محدود ہیں، حالانکہ ہاؤس بوٹ بنانے کی روایت کافی پرانی ہے۔ ہاؤس بوٹ بنانے کے لیے دیودار کی لکڑی استعمال کی جاتی ہے کیونکہ یہ لکڑی زیادہ پائیدار ہوتی ہے اور پانی میں کافی عرصے تک خراب نہیں ہوتی۔ چونکہ وادی کشمیر کے جنگلات دیودار کے درختوں سے بھرے پڑے ہیں، لہذا ہاؤس بوٹ بنانے میں زیادہ دقت کا سامنا نہیں ہوا۔ ہاؤس بوٹ کی لمبائی اور چوڑائی مختلف ہوتی ہے۔ آج ڈل کی پانیوں پر ایک ایسا ہاؤس بوٹ بھی موجود ہے جس کی لمبائی 175 فٹ اور چوڑائی 20 فٹ ہے، اس کی اونچائی 12 فٹ ہے۔ جدید طرز کے ہاؤس بوٹوں میں ایسی تمام سہولیات میسر ہوتی ہیں جو کسی بڑے سے بڑے اور نامور ہوٹل میں میسر ہیں۔ ہاؤس بوٹ کے آگے کے حصے کو برہنم کہتے ہیں۔ یہاں تھوڑا بہت فرنیچر ہوتا ہے تاکہ سیاح دور تک پھیلے پانی کا نظارہ کر سکیں۔ برہنم میں پانی تک جانے کے لیے ایک چھوٹی سی سیڑھی لگی ہوتی ہے۔ ہاؤس بوٹ کے اندر داخل ہوتے ہی سیاحوں کے استقبال کے لیے ایک کمرہ ہوتا ہے جسے انگریزی میں سٹنگ روم کہتے ہیں۔ یہ کمرہ کمال نفاست سے آراستہ پیراستہ کیا ہوا ہوتا ہے۔ اس میں آرام دہ کرسیاں، صوفے، میز، سٹول ہوتے ہیں۔ اس کا تمام فرنیچر اخروٹ کی لکڑی سے بنا ہوا ہوتا ہے۔ کمرے کی فرش پر قیمتی قالین بچھے ہوتے ہیں۔ دیواروں پر خوشنما تصویروں اور لکڑی کے جالی پنجروں سے آرائش کی ہوئی ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ڈائننگ ہال بھی ہوتا ہے جسے ہاؤس بوٹ والے کھانے کا کمرہ کہتے ہیں۔ ہاؤس بوٹ کے پچھلے حصے کو پوتنم کہتے ہیں اور جو حصہ پانی کے نیچے ہوتا ہے اسے ڈم کہتے ہیں۔ ہاؤس بوٹ کی آرائش میں 10 سے 40 لاکھ کا خرچہ آتا ہے۔ یہ کاریگری اور فنون کا ایک شاندار امتزاج ہوتا ہے جس کی داد دیے بنا سیاح نہیں تھکتے۔ سری نگر میں اکثر ہاؤس بوٹ ڈل جھیل میں گگربل کے آس پاس ہی پائے جاتے ہیں۔ نگین میں صدر خن کے ارد گرد واقع ہاؤس بوٹوں میں اکثر یورپی سیاح قیام کرتے ہیں۔ ایک سروے کے مطابق اب ہاؤس بوٹوں کی تعداد صرف 1000 ہی رہی ہے۔ آج کل
ہاؤس بوٹ بنانے میں 50 لاکھ سے 1 کروڑ روپے کا خرچہ آتا ہے، اس لیے نئے ہاؤس بوٹ نہیں بنتے۔ اس کے علاوہ حکومتی اقدامات کے پیش نظر بھی ہاؤس بوٹ بنانے میں دلچسپی کم ہو رہی ہے۔ محکمہ سیاحت نے سہولیات اور خدمات کی بنیاد پر ہاؤس بوٹوں کی درجہ بندی اس طرح کی ہے: ڈیلکس، اے کلاس، بی کلاس، سی کلاس اور ڈی کلاس۔ بہرحال ہاؤس بوٹ کوئی بھی ہو، ان میں قیام کرنے کی بات ہی کچھ اور ہے، اور جب ہاؤس بوٹ ڈل کی پانیوں پر براجمان ہو تو رہائش جنت کا تجربہ ہی ہو سکتی ہے۔ بیک لٹ تہ خیر مقدم پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے مس ناظرین تھی وچا سیگمنٹ اس مبنی اس ہاؤس بوٹس پہ، ہاؤس بوٹ یعنی سانی کشیر ہن پہچان۔ تو آج سے پنس پروگرامس مز دعوت دس مز ڈاکٹر کے کے پنڈتا صاحبس، ولی من جانو وے کے ڈاکٹر صاحب کہ ہم بچہ آسان واریہ کمزور یمن زن ضرورت چھ نیوٹریشن ضرورت چھ، کیا تہ ہسپتالس من ات ہسپتالس من چھ اس کے دس فیسلٹی پروگرام؟ یہ چھ این آر جی ایمس انڈر چھ یتہ اکھ سکیم اکھ نیشنل ریہبلٹیشن سینٹر کھول مت تمو وارن ہاسپٹل سنس ہاسپٹلس مز تکچولی تو ات این آر جی سوری سٹاف سن ڈاکٹر صاحبان پیشنٹ سکرین کران اس بچہ تمہن واریہ کمزور باسان یمن ایڈیشنل نیوٹریشن ضرورت آسان تم ایڈمٹ گسان ات وارڈس مز تو تمہن تیس کاؤنسلرس تیس نرسنگ سٹاف یم زن ام سند خاطر اک بیلنسڈ ڈائٹ بیس تمہیں سپلیمنٹری ڈائٹ باقی چیز تم سن شیڈول بناوان سو ڈائٹ اتی پریپیئر کران تو سمن بچن ڈورنگ یت دوران ایڈمٹ روزان تمہن بچن یوتان تمہن ویٹ گین اکس ایکسیپٹیبل لیول تین تم پہ تمہن ڈسچارج کران تمہن ایڈوائز کران کہ تھی کرزیو یہ فالو ات من بیو تھی کوتا کہ امس مول موج اتھ روز تمہن پر ڈے 100 روپیز سنا بے روزگاری برتا جس کو ہم بولیں گے کہ 100 روپیز تمہن پر ڈے انسینٹیوز ملان گورمنٹ کی طرف سو چیز دیوان تمہن چیک یم سات تم نیران چھ اس یوان امس یس پیرنٹ اس کان کان سی تمہن چھ 100 روپیز اس پر ڈے تم علاوہ دیوان اکھ چھ امس بچس اس نیوٹریشن امس ضرورت چھ آسان یہ چھ امس ملان ایت فیسلٹی بی چھ پیرنٹس تی کیز تم چھ یہ چھ کائیڈیا چھ کہ سو امس پیرنٹ اس الریڈی غریب امس بچ واریہ کمزور اس پیرنٹ اس غریب اگر سو بچس نش اتھ روز تم سن اس مزور دو اس سو تی گو سو کمپنسیٹ کرنے باپت گورنمنٹ تم باپت تی چیک دیوان امس ایٹ دی ٹائم آف ڈسچارج۔ یہ ذہنس مز آیو میں یہ سوال امی حوالہ یوزن تو امی فیسلٹی ہن ذکر کران چھو زِ کتھان بچن ہیکو تو ایٹ اے ٹائم امی فیسلٹی ہند ذریعہ ہیکو تم تو فیسلٹیٹ کرت ہیکو تو تمن مدد کرت کتھان بچن ہن فیسلٹی چھ ہسپتالس مز اویلیبل؟ اس چھ ایت 8 بیڈز ممکن اویلیبل۔ اچھا اچھا اس ایون امی حساب بچ یہ چھن ایم زیادہ چھن کیزی زیادہ روزن ستن ستن دون روز بچ سات دو گیس ڈسچارج ان 10 ڈیز ان دی مین ٹائم چھ اس وی بچ روزن فی الحال چھ اس فیسلٹی اچھو تھ ریکریشنل ایریا تہ اس اک تھوم دتن اچ اور سکیم مز یہ زن کھلون ولون بچن روزن چھ بہن خاطر چھ کارٹونز وغیرہ تم سی زن بچ انٹرٹین تہ گھن پیرنٹن ہند خاطر روزن خاطر تہ جائے اس سڑا جان مطلب اس تہ پیرنٹن ہند روزنی جائے ہند ذکر کرو مگر اخ عام شکایت چھ عام لوکن ہز سو گو یہ کہ اخ چھن پارکنگ سپیس ایت سفیشنٹ کی پتہ پیوان تمن مجبوری سبب نبر کن وتہ پہ گاڑی پارک کریں تو سو چھ قانونی طور غلط تو امہ علاوہ بیاکھ معاملہ یہ تہ یس زن اور اٹینڈنٹس یوان چھ تہند باپت اس شڈ چھ سو چھن تیوت کی کہ تک مس ہیکن ٹھیک پٹھ یم اٹینڈنٹس آسن تم ہیکن تے گزار کتے روزت نہیں ات کن تو می گنتھ می تو ونمو کی دکھ دوش چھ پیشنٹ لوڈ اتھ ہسپتالس من واریہ زیادہ بڑا یم ساتن یہ ہسپتال بنیام اسی تمی جس امچ پلاننگ آمز کرن تمی حساب کی ونکن کیا چھ پیشنٹ لوڈ تو ونکن کیا چھ ضرورت اسی ات چھ ہسپتالس ونکن کی حساب واریہ جائے کم ونکن چھ اسی پن سٹاف اس تمن یز تن اس پارکنگ کی اچھا اندین جائے سپیس انفیکٹ اس ایس ٹی پی پلانٹ اس بناؤن تم خاطر تہ پیس واریہ مشکلات یہ کتہ تھو اس پول پیو شفٹ کرن بیس جائن یہ پی اس ڈرینیج اس تمچ پی اس الٹرنیٹ وت ٹھانڈن
تک ہاسپٹل زیادہ جائے پہ بنوت یہ تقریباً مان تو 80% ایبو سپیس ہاسپٹل جائے پہ باقی چیزن خطر پارکنگ خطر یہ دقت یہ ایکسپٹیبل مگر ریزن یہ کہ اہم جائے ایکسپینڈ کرنس یہ کورمت واری پھر پن ہائر اتھارٹین ستن تہ ڈسکس تو گورنمنٹ کر کوشش کہ کن جائیں آلٹرنیٹ آس پاس اگر اس بیک کن جائیں جائے اویلیبل گسی تو اس کرو سو پارکنگ یا اٹینڈنٹ شیڈو خطر یوز یہ مسئلہ گسی سے تو ایسے تھا وہ کتھ بات ہوں سلسلہ جاری مگر فی الحال بوزو کہ رز کت نیک کت اللہ تعالیٰ ہس منگو یہ دعا زی من رزن تو نیک کتن پر دین اس عمل کرنا توفیق اقوال زری حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہے جو علم سیکھے اور دوسروں کو سکھائے زبان سے اچھی بات کے سوا کچھ نہ کہو جو شخص اپنا غصہ نکالنے کی طاقت رکھنے کے باوجود صبر کر لیتا ہے اللہ اس کے دل کو اطمینان اور ایمان سے لبریز کر دیتا ہے آپ کا ایک بار پھر استقبال گڈ مارننگ جین کے پروگرام میں آج کے پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں جی بی پنت اسپتال کے حوالے سے اس اسپتال کے سربراہ کے کے پنڈتا آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہیں ہمارے پاس مختصر سا وقت بچا ہے ایک اہم سوال جو میرے ذہن میں پہلے ہی آ گیا تھا لیکن موقع نہیں ملا آپ پوچھتا ہوں یہ بتائیے گا کہ جی ایم سی کے ایسوسیٹیڈ ہاسپٹلس میں جی بی پنت اسپتال بھی ہے تو مریضوں کی سہولیات کے حوالے سے ادویات کے حوالے سے جو مفت ادویات دی جاتی ہیں یا جو باقی فیسلٹیز پرووائڈ کی جاتی ہیں اس حوالے سے کتنے سنجیدہ اقدامات اٹھائے جاتے ہیں سرکاری سطح پر اگر ہم بات کریں تو اس میں میں آپ کو بولوں کہ مجھے لگ رہا ہے دوسرے ہاسپٹل سے اس ہاسپٹل کی طرف زیادہ دھیان ہے سارے جو ہمارے پرنسپل صاحب جو ہیں وہ اسی ہاسپٹل میں پہلے ایچ او ڈی تھی اب پرنسپل صاحب ہیں تو ان کا بھی منڈے کو او پی ڈی ہوتا ہے وہ بھی بار بار آتے ہیں پوچھتے ہیں کہ کوئی دقت تو نہیں ہے کوئی سپلائز کے بارے میں ایون آنریبل منسٹر صاحب مجھے پرسنلی کبھی کبھی فون کر کے پوچھتے ہیں کہ بھائی کیسا چل رہا ہے وہاں پہ کیا حال ہے سیکرٹری صاحب نے ڈرگس کے بارے میں پچھلی بار کہ کیا وہاں اویلیبل ہیں ڈرگس نہیں ہیں کوئی دقت تو گورنمنٹ مجھے لگ رہا ہے یا جو آنریبل منسٹر آف اسٹیٹ ہیں وہ بار بار ہمارے ہاسپٹل میں آتے ہیں پوچھتے ہیں کوئی یہاں دقت تو نہیں ہے آپ کو کیسا چل رہا ہے تو گورنمنٹ تو مجھے لگا بچوں سے تو خیر سبھی پیار کرتے ہیں اور بچوں کے حوالے سے سنجیدہ رہیں سارے لوگ اس کی ضرورت ہے آپ کا بہت بہت شکریہ تھینک یو سو مچ اور ناظرین آپ کو بھی بہت بہت شکریہ اپنے بچوں کو ڈھیر سارا پیار دے بہت ساری محبت دے بچے کبھی کبھار غلطی بھی کر لیتے ہیں لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ آئے گا لکھتے لکھتے ہی لکھنے کا فن انہیں بچے خراب کرتے ہیں کچھ کاپیاں ضرور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے اور ہر دن صبح 8 بجے سے لے کے 9 بجے تک دیکھیے گا پروگرام گڈ مارننگ جے کے